مطلب ہے سجاد کے اوپر رائے بخار کے اوپر جو جانب ہے سے سجاد قافلہ جب بادی عاشور جانب کو شام چلا تو کیا راستوں بخار میں کیا اذیت ہوئی نبی سجاد کو با زبان سے سجاد کو پھر اماں سے کیا کیا مطلب ہے سوال ہوگا دیکھیے گا لیکن ایک بات آپ نے کہہ دی تھی کہ مجلس حسین کے لیے فرشیزہ کے لیے مادم کے لیے اور شہزادی کے لیے بی بی کے لیے مجمع کی گزارش نہیں کی گئی خلوص پہ جائیے کہ شہزادی لباس اور میں پیکر حسین دیکھتے ہیں لہٰذا خلوص پہ جائیے بس بی بی قبول کرنا اتنی دعا ہے آپ حضرات سے سماعت نظر دیکھیے گا جناب بے کسی پیش کر رہا ہوں حاضر کر رہا ہوں خاص سننا والا ہوں گزارا گیا